میں نہایت ادب کے ساتھ درخواست گزار ہوں برادرم مرزا جعفر عباس صاحب سے کہ تشریف لائیں اور کم الفاظ میں قیمتی باتیں کہیں. تشریف لا رہے ہیں برادرم جعفر عباس صاحب. السلام علیکم. ام محترم خطیب اکبر الحاج مولانا مرزا محمد اطہر صاحب کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے. یہاں پر اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام علماء سامعین کی حیثیت سے محترم مومنین جو یہاں شریک ہیں سبھی بخوبی ام محترم خطیب اکبر سے واقف ہیں. ابھی آپ نے ام محترم خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب تابع سرا کی خطابت کے اوپر بہت سی تقریریں سنی اور آپ حضرات نے خود ان کی تقریروں کو برابر سنا ہوگا اور بہت سے ان کے نکات آپ کے ذہن میں بالکل ایسے ہی محفوظ ہوں گے جیسے ابھی آپ نے سنے. لیکن میں آپ کی خدمت میں عرض کروں یتیمی کے بعد میں تقریباً 31 سال ام محترم خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب کی شفقتیں میرے ساتھ مثل ایک شفیق باپ کے رہی اور بہت سی چیزیں میں نے ایسی دیکھی جسے عام طور سے لوگ نہیں جانتے. یقین جانیے دفاع اہل بیت میں خالی انہی نے خطابت سے کام نہیں لیا ہے بلکہ ان کی تحریریں ان کے مناظرے جن کا شاید کسی کو علم بھی نہیں ہے کہ ایسے ایسے افراد سے انہی نے نجی نشستوں میں بیٹھ کر حق آل محمد کا اقرار کروایا ہے کہ جن کے تصورات یہ تھے اور جن کے خیالات یہ تھے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ کون سا فرقہ جنت جائے گا لیکن یہ یقین ہے کہ شیعہ فرقہ جہنم جائے گا. جس میں ایک مولوی شمیم شاید آپ حضرات اس سے واقف ہوں کبھی کبھی ان کے مراسلے آیا کرتے تھے اخبارات میں بھی ندوۃ العلماء کے فارغ تھے اور ان کا دعویٰ یہ تھا کہ 7000 کتابیں ہم نے پڑھی ہیں اس کے بعد ہم نے یہ نظریہ قائم کیا ہے کہ شیعہ جو ہیں ان کا مذہب اور ان کا دین جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. اس بات کے گواہ برادر عزیز جناب حسن مہندی اور جھبو بھائی جو یہاں پر تشریف فرما ہے آپ ان سے بھی دریافت کر سکتے ہیں. دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے ورنہ تفصیل سے آپ کی خدمت میں بات کو بیان کیا جاتا. آپ تفصیل سے اگر سننا چاہیں تو جبو بھائی سے آپ سن لیجئے گا. اس کا چھوٹا بھائی حسینی فنڈ کے دفتر میں کمپوزنگ کا کام کرتا ہے تو کبھی کبھی وہ اپنے بھائی سے ملنے بھی آتا تھا اور ہمارے جبو بھائی سے اس کی مذہبی جھڑپیں بھی ہوتی تھیں. تو ایک دن اس سے یہ بات کہی گئی کہ بھائی کسی ہمارے مولوی سے ملو. تو اس نے چند نام لیے جو میں نہیں لینا چاہتا اور اس نے کہا کہ میں تمہارے مولویوں سے بھی گفتگو کر چکا ہوں لیکن مجھے کوئی مطمئن نہیں کر پایا. تو اس سے کہا گیا کہ خطیب اکبر مولانا مرزا احمد اطہر صاحب سے بھی گفتگو کرو دیکھو ہو سکتا ہے وہ تمہیں مطمئن کر دیں اور حق اہل بیت تمہارے سامنے آیا ہو جائے. حسن مہندی صاحب نے جبو بھائی نے ام محترم سے وقت لیا. مصروف زمانہ تھا کسی طرح سے 3 دن ایسے نکالے انہوں نے کہ جب وہ لکھنؤ میں موجود تھے اور انہوں نے کہا ان 3 دنوں میں اسے لے آؤ. جو 7000 کتابوں کے مطالعہ کا دعویٰ کر رہا تھا اور شیعت کے خلاف تحریر اور تقریر سے لوگوں کو گمراہ کر رہا تھا جب ام محترم کے پاس آیا ان کے شریعت قدے پر اور 3 دن تک اس سے مناظرہ ہوا بحث ہوئی گفتگو ہوئی اور وہ کبھی اٹھ کے جاتا تھا اور جا کے اپنی کچھ کتابیں لے کے آتا تھا اور لانے کے بعد پھر وہ کچھ اپنے استدلال پیش کرتا تھا.
آخر میں تیسرے دن ہوا یہ کہ اس نے ام محترم سے یہ کہا کہ مجھے ایک سادہ کاغذ اور قلم لا کے دے دیجیے۔ اس وقت شاید ام محترم نے سوچا بھی نہ ہو کس لیے منگا رہا ہے، لیکن وہ سیوان کا رہنے والا مولوی شمیم جو ندوۃ العلماء کا فارغ تھا، اپنے کو حافظ قرآن بھی کہتا تھا، 7000 کتابوں کو پڑھنے کا اس کا دعویٰ تھا، اس نے اپنا نام لکھا، اپنے باپ کا نام لکھا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا پتہ لکھا، اور اس کے بعد اس نے لکھا کہ ہم نے جتنی کتابیں پڑھیں وہ سب غلط پڑھیں، انہیں ہم جلا دیں گے، مذہب حق اگر ہے تو وہ شیعہ مذہب حق ہے۔ عزیزان گرامی، اسی کے ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی لکھا کہ آج سے میں لکھنؤ چھوڑ دوں گا، اور جیسا اس نے کہا تھا ویسے ہی اس نے کیا، اور اس نے لکھنؤ کو چھوڑ دیا اور اپنے مولویت کے پیشے کو بھی اس نے چھوڑا، اب وہ غالباً پریس وغیرہ کھولے ہوئے۔ تو اس طرح کی سینکڑوں خدمات خطیب اکبر مولانا مرزا احمد اطہر صاحب کی ہیں کہ انہوں نے دفاع اہل بیت کیا۔ نجی گفتگو میں جب بھی کبھی ان کی تعریف کی گئی تو انہیں نے ایک ہی بات کہی کہ بیٹا ہماری تعریف کیا، یہ در آل محمد کا صدقہ ہے، جو کچھ ہے وہ آل محمد کے در سے ملا ہے۔ اور یہ بھی انہیں نے ایک بار فرمایا کہ بیٹا کبھی کبھی کچھ لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، جب ممبر اہل بیت سے انہیں عزت ملتی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میری نجی عزت ہے، یہ میری ذاتی عزت ہے، لیکن یاد رکھو ممبر پر جا کر جو عزت ملتی ہے وہ تمہاری اپنی عزت نہیں ہے، وہ در اہل بیت سے ملی ہوئی تمہیں عزت ہے، ہمیشہ اہل بیت کے وفادار رہنا۔ میں نے ایک موقع پر ابھی انتقال سے ایک دو چار مہینے قبل ان سے پوچھا، چچا آپ نے ماشاءاللہ سے اتنی عمر خطابت کی ذاکری کی اور اس دور میں جس طرح کی خطابت چل رہی ہے تو اس سلسلے میں کچھ فرمائیے کہ آنے والے زمانے میں کس طرح کی خطابت مفید ہوگی۔ بڑا بلیغ جملہ ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں بیٹا فضائل اہل بیت میں دوام ہے، ذکر اہل بیت، ولایت اہل بیت، حق اہل بیت تو بیان کرتے رہنا، یہی وہ ایک ایسی شے ہے جو چھوٹی آبادی میں پسند کی جاتی ہے، بڑی آبادیوں میں پسند کی جاتی ہے۔ ان کے انتقال کے بعد ساری دنیا میں جو مومنین میں ایک غم ہے اور ایک سوگ ہے، وہ اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ تقریباً 60-65 سال جو انہیں خدمت اہل بیت کی ہے اس میں تسنن نہیں تھا، اس میں محبت تھی اہل بیت کی، ولایت تھی اہل بیت کی، اتنے بڑے خطیب ہونے کے باوجود بھی ایک چھوٹا سا طالب علم بھی اگر ان کے گھر جاتا تھا تو اس کی عزت کرتے تھے، اکرام کرتے تھے۔ یہاں پر موجود جو طالب علم ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے۔ اور یاد رکھیے قرآن کا حفظ کا عالم یہ تھا کہ کبھی کبھی چھوٹے چھوٹے مسائل پر نجی گفتگووں میں جب وہ آیات قرآنی کی تلاوت کرتے تھے تو محسوس یہ ہوتا تھا کہ کوئی حافظ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ ایک ایک لفظ کوئی تشریح مجھے اچھی طرح سے یاد ہے، حوض میاں جامع تبلیغ میں استاد محترم مولانا غلام مرتضیٰ صاحب بھی زندہ تھے، سیریا سے ایک ڈیلیگیشن آیا تھا، حجت الاسلام مولانا ادیب الہندی صاحب مرحوم اس ڈیلیگیشن کو لے کے آئے تھے، اور کوئی عربی لفظ تھا جس کے اوپر بحث ہو رہی تھی تو مولانا ادیب الہندی صاحب نے مولانا غلام مرتضیٰ صاحب کی طرف اشارہ کیا، ام محترم خطیب اکبر مولانا مرزا احمد اطہر صاحب بھی وہاں پر موجود تھے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اس طرح سے آیات قرآنی اور احادیث معصومین اور عرب کے مشہور شعرا کے کلام کو بیان کر کے اس لفظ کی وضاحت ایسی تھی کہ کہنے والا یہ کہتا ہوا اٹھا کہ عربی زبان ہونے کے باوجود بھی ہمیں اتنی مہارت نہیں ہے۔ آیات، بس آخری بات، آیات قرآنی پر عبور ایسا تھا کہ میں ان کے ساتھ تھا، مولانا ام محترم ڈاکٹر قلب صادق صاحب، میں، مولانا علی رضوان صاحب اور ام محترم خطیب اکبر، موے کی سالانہ مجالس میں ہم سب گئے تھے۔
ام محترم خطیب اکبر نے وہی بہترین تقریر کی. ہزاروں کا پورا گجرات الٹا تھا، پورا گجرات جمع تھا، چائے کے اوپر تقریباً 25-50 افراد بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک نیم ملا بھی وہاں پہ تھا. اس نے اس تقریر میں، چچا نے تقریباً 25 آیتیں حق اہل بیت پہ بیان کی تھی. تو اس نے کہا کہ آپ نے فلا آیت غلط پڑھی ہے. میں بھی وہاں پہ بیٹھا تھا. اگر کوئی عام ذاکر ہوتا، خطیب ہوتا، بگڑ جاتا. انہوں نے کہا میرا حافظہ جو کام کر رہا ہے، میں نے یہ آیت پڑھی ہے، یہ سورہ ہے، یہ آیت نمبر ہے. آیت میں نے بالکل مجھے جیسا یاد ہے کہ صحیح ہے، ویسے میں بھی انسان ہوں، غلطی کا امکان ہے. انہوں نے نہیں صاحب، آپ نے غلط پڑھی ہے. دیکھیے آل محمد کس طرح سے اپنے سپاہی کو بچاتے ہیں. کہ اتنی دیر میں بات ختم ہو گئی، لیکن مجمع میں ذرا سا اس کا اثر پڑا کہ حضرت آپ نے غلط آیت پڑھ دی. اتنی دیر میں اللہ نے انتظام یہ کیا کہ اسی نیم ملا نے اپنی جیب سے قرآن نکالا. جب قرآن نکالا تو ہم نے محترم نے فرمایا، ہاں فلاں سورہ نکالیے، فلاں آیت ہے. میں بھی پہلو میں اس کے بیٹھا تھا. اب جو آیت پڑھی تو میں نے بھی جھانک کے دیکھا، تو میں نے آیت تو جو چچا نے پڑھی ہے وہی قرآن میں لکھی ہے. کہا مجھے اشتباہ ہوا، بڑی دھیمی مری ہوئی آواز سے کہا، مجھے اشتباہ ہوا، مجھ سے غلطی ہوئی. میں نے کہا مری ہوئی آواز سے جو کہہ رہے ہو، جس آواز میں اعتراض کیا تھا اس آواز سے بولو. تو نے کہا سرکار مجھ سے غلطی ہوئی. اب آپ بتائیے ایسے موقع میں ہوتا کیا. چچا کے چہرے پر کوئی بھی غصے کا آثار نظر نہیں آئے، مسکرائے. یہ تک نہ کہا کہ اعتراض کرنے سے پہلے دیکھ لیا کیجیے کیا ہو جاتا ہے. کبھی کبھی ذہن میں غلط چیز جو ہے وہ صحیح بیٹھ جاتی ہے، بجائے اس کے کہ اس پر بگڑتے جو لوگ اس پر غصہ ہو رہے تھے، اس کے غصے کو ہلکا کرنے کے لیے فرمایا کہ ہو جاتا ہے کبھی کبھی. اس طرح کی زندگی انہوں نے بسر کی. عالم یہ تھا کہ جب جامع التبلیغ میں اساتذہ کی کمی تھی، والد مرحوم مولانا مرزا محمد عالم صاحب تابعہ کے انتقال کے بعد اساتذہ نہیں تھے فقہی اور ادبی کتابوں کے لیے. ام محترم نے خود فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، اگر اساتذہ نہیں ہے تو جب میں خالی ہوں گا میں آ کے پڑھاؤں گا. اور ایسے موقع دیا یہاں پر جامع تبلیغ کے جو مدرسین اور جو سینئر طالب علم موجود ہیں، شاید انہیں یہ بات یاد بھی ہو، آ کے عربی ادب، فقہی کتابیں اس طرح سے طالب علموں کی پڑھائیں کہ جب مدرس کا تقرر ہوا تو طالب علم یہ کہتے رہے کہ آپ کا یہ چچا سے وہ وقت دے دیں، ہم ان کے گھر پر تھوڑا سا جا کے پڑھ لیں گے. تو یہ تھے خطیب اکبر. ہم ان کے انتقال پر خالی خراج عقیدتی پیش کر سکتے ہیں، لیکن یقین جانیے ابھی تو آپ کو ان کی کمی نہیں محسوس ہو رہی ہے. جتنے دن گزرتے جائیں گے اتنی کمی محسوس ہوتی جائے گی. اللہ سے ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم ان کے فرزند اکبر مولانا اعجاز عباس صاحب، مولانا یاسر عباس صاحب تو اسی طرح سے خدمت اہل بیت کا موقع دے کہ جس طرح سے ام محترم خطیب اکبر مولانا مرزا احمد اطہر صاحب کو خدمت اہل بیت کا موقع ملا تھا. اس لیے کہ یہ خدمت ہر ایک کو نہیں ملتی، اسی کو ملتی ہے کہ جس سے اہل بیت کا ایسا لگاؤ ہو کہ وہ ادھر نہ کہے ہم آپ کے ہیں، وہ ادھر نہ یہ کہیں کہ یہ میرا ہے. وہ انہی جملوں کے ساتھ میں اپنی تقریر کو تمام کروں.